बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। वही हुआ जिसका डर भी था और हम भी कह रहे थे और बार बार कह रहे थे कि खुश फहमी में ना रहो। जो अल्लाह का कुरान कह रहा है वही सच है। कुरान में है कि यहूद व नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते। तो जो लोग इस गामान में मुब्तला थे कि मुसलमान कंट्रीज़ को, मुसलमान ममालिक के सरबराहान को ट्रंप प्रोटोकॉल दे रहा है और उस प्रोटोकॉल के जो नताइज हैं वो आना शुरू हो गए हैं। और सबसे बड़ा नतीजा जो है और सबसे बड़ा नतीजा जो बरामद हुआ है वो नाज़रीन भला क्या है? वो ये है कि नेतन्याहू और अमरीकी सदर की जो मुलाकात हुई है, जो उन्होंने उनके एजाज़ में खाना दिया, उसके बाद नेतन्याहू ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने ऐलान कर दिया है गज़ा पे कब्ज़े का। और ये कैसे हुआ, और इसके साथ साथ उन्होंने जो किन ममालिक को धमकी दी है कि अब उनकी खैर नहीं है। और ये भी कहा है कि जो ममालिक जो हैं वो इस्लामी ममालिक जो हैं, जो इसराइल के लिए ख़तरे का बायस बनेंगे या जिनसे ख़तरा है, अब उनकी बारी आएगा। यानी कि सारी दुनिया कह रही है। और मैंने पहले भी कहा था, आज फिर कह रहा हूँ कि फ़लस्तीन के बाद ईरान और ईरान के बाद अब पाकिस्तान की बारी है। ये इंटरनेशनल मीडिया चीख कर कह रहा है और मैं भी कह रहा हूँ, मैंने पहले भी कहा था। और पाकिस्तान के टॉप क्लास एंकर जो हैं वो गमा फरा कर बात कर रहे हैं। चिड़ियाँ वाली सरकार भी कह रही है और इसके अलावा और भी कई कह रहे हैं। तो मैं भी ये कह रहा हूँ कि आखिरकार वही हुआ जो होना था और जो ट्रंप चाह रहा था। ट्रंप किसी का दोस्त नहीं है। तो नाज़रीन, इस पे आज बात करेंगे कि जो नेतन्याहू, आपको पता ही है ना, नेतन्याहू कमीना जो है उसका तल्लुक इसराइल का वज़ीर आज़म है और मुसलमानों का बहुत बड़ा दुश्मन है, इस्लाम का दुश्मन है। तो उसको जो है वो अमरीकी सदर ने दावत दी और खाने पे क्या बात हुई ये मैं आपको बता रहा हूँ। और उससे पहले ट्रंप ने ये काम करवाने के लिए, फ़लस्तीन पर, गज़ा पर कब्ज़ा करवाने के लिए मुसलमान ममालिक के दौरे किए और फिर मुसलमान कई बड़े ममालिक के लोगों को भी अपने मुल्क में दावत दी और रेड कारपेट उनके नीचे बिछाए। और फिर वही हुआ जो कह रहे थे कि नाज़रीन, जो ख़बर आपको देनी है, ख़बर बड़ी जो है अफसोसनाक भी है और बहुत बड़ी ख़बर है। इससे पहले आपको किसी मीडिया पर ये नज़र नहीं आई होगी, लेकिन मैं अपने तज़िये की रोशनी में और अपने इन्फॉर्मेशन की रोशनी में आपको ये एक बात बता रहा हूँ कि हुआ क्या है। नाज़रीन, बात है थोड़ी सी लंबी। पहले इसराइल ने फ़लस्तीन पर हमला किया, हमारे मुसलमानों के बच्चों का वहाँ कत्ल-ए-आम किया, हमारे जो मुसलमानों की नस्लकशी फ़लस्तीनियों की गज़ा पर कब्ज़ा किया। अब उसने उसका बाज़ाब्ता ट्रंप सदर के साथ खाने की मेज़ पर बैठकर उसका ऐलान कर दिया है कि उन्होंने गज़ा पर कब्ज़ा कर लिया। और उन्होंने ये भी कहा, अब इसके पीछे उन्होंने क्या कहा, मुस्तक़बिल की क्या एक निदेम लिया, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैंने रोना है और आपको सच बताना है कि यहूदी किसी का दोस्त, मुसलमान का दोस्त हो ही नहीं सकता, ये अल्लाह कह रहा है और ये सच साबित हो रहा है। और हमारे मुसलमान मुल्कों के जो है वो आँखों पे पट्टी बांधी हुई है लालच की। और इन मुसलमान ममालिक के सरबराहान को मैंने कहना है कि ये ज़िंदगी बड़ी आरज़ी है, ये ख़त्म हो जाने वाली है। ये जो जल्लो जलाल है, ये जो शान व शौकत है, आपको जिन मुल्कों के आप सरबराह, ये आरज़ी हैं। आप पीछे नज़र दौड़ाएँ तो दूर तक जो हुक्मरान थे आप की जगह पर, जैसे मैं पाकिस्तान से मुखातब हूँ, मैं सऊदी अरब से मुखातब हूँ, मैं कतर से मुखातब हूँ, मैं तुर्किया से मुखातब हूँ, मैं ईरान से मुखातब हूँ, मैं कुवैत से मुखातब हूँ, मैं उर्दन से मुखातब हूँ, मैं शाम से मुखातब हूँ, मैं अबू धाबी की रियासतों के सरबराहान से मुखातब हूँ कि जो आपसे पहले हुक्मरान थे वो किधर गए और किसी से यहूदी ने वफ़ा नहीं की। अब जब ट्रंप ने नेतन्याहू से ऐलान करवाना था, उससे पहले एक ग्राउंड बनाई, फिर उसने छक्के मारे। और ये थोड़ा सा मैंने आपको बताना है, फिर मैं आपको एंड पे खबर दूंगा कि अब किसकी बारी है, अब किन ममालिक से नेतन्याहू को ख़तरा है, इसराइल को ख़तरा है, जिनका साथ अमेरिका ने देना है। ये मैंने आपको दो चार चीज़ें बतानी है। तो पहली बात तो ये है कि आपको याद होगा नाज़रीन कि हम मुसलमान जो हैं बहुत जल्दी पिघल जाते हैं और पैसे के भी भूखे हैं और इज़्ज़त के भी भूखे हैं। लेकिन इनको ये नहीं पता कि पैसा और इज़्ज़त देने वाला अल्लाह है। व इज़्ज़ु मन तशा व ज़िल्लु मन तशा।
تو اللہ ہی جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، لیکن ان کے پٹی باندھی ہوئی ہے۔ تو پہلے اس سے پہلے جو ہے ٹرمپ کی مدد سے اور ان کی نیگوسیشن سے اور ان کی مشاورت سے اور ان کی اجازت سے اسرائیل نے فلسطین پر حملے کیے اور خون ریزی کی غزہ کے، اور اس سرزمین پر حملے کیے جو انبیاء علیہ السلام کی زمین ہے، سرزمین ہے، اور اس پہ حملہ کیے، وہاں پہ قتل و غارت کی، ڈھیر لگا دیے لاشوں، اور کوئی مسلمان نہیں بولا، اور پھر جو قبلہ اول ہے اس پر قبضہ کر لیا، اور اس کے بعد جو ہے یہ جاری تھی جنگ۔ تو اسی دوران زمین ہموار کرنے کے لیے، گراؤنڈ ہموار کرنے کے لیے تو ٹرمپ صاحب میدان میں آئے، انہوں نے دورے کیے مڈل ایسٹ کے سارے، وہ ابو ظبی میں گئے، وہ جناب والا سعودی عرب میں گئے، اور کہاں کہاں نہیں گئے۔ وہاں جا کے انہیں ایک ہی سبق پڑھایا گیا کہ آپ نے خاموش رہنا ہے، یہ فیصلہ ہونا ہے اور ہو کے رہنا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ فلسطین پہ قبضہ کر کے رہے گا، اور آپ مت بولنا۔ وہ خاموش ہو گئے، اور قطر جیسے ملک نے سونے کا ایک جہاز بھی ٹرمپ کو دیا جو مسلمانوں کا اجلی دشمن ہے۔ اب اس کے بعد جب انہوں نے مڈل ایسٹ کو فتح کر لیا، اپنے موقف سے ٹرمپ صاحب نے بنا لیا، تو اس کے ساتھ ہی ایران پہ حملہ کروا دیا تاکہ وہ خاموش رہے۔ اس جو ظلم ہو رہا ہے ایران سے جو ہے وہ اسرائیل، آپ کو پتہ ہے کہ جنگ ہار چکا تھا، اور تباہی وہاں پہ اس کی عوام مارنے لگی تھی، نیتن یاہو کو، اس کے وزیر خارجہ کو اس کی عوام نے ہی اس کی درگت بنائی، اور اس کے بعد نیتن یاہو جو ہے وہ ایرانی حملوں کے بعد چھپ گیا اپنے جو اس نے بنائے ہوئے تھے چھپنے کی جگہ، جو شیلٹر ہوم سے، وہاں پہ گھسا، اور پھر جناب جب اسرائیل کے وزیر خارجہ نے اعلان کر دیا کہ وہ جنگ ہار چکا ہے، تو پھر امریکہ بہادر میدان میں آیا، اور اس نے رات کی تاریکی میں ایران پہ حملے کیے، تاکہ مقصد یہ تھا کہ ایران خاموش رہے۔ اب اس کے بعد جنگ بندی کرائی۔ بھائی ٹرمپ صاحب، آپ یہ بات بتاؤ کہ آپ پاکستان، اسرائیل جب پاکستان مار رہا تھا بھارت کو تو آپ کودے؟ پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ یہ ان کا اپنا معاملہ ہے، تو بعد میں آپ کودے اور صلح کروائی جب آپ کو پتہ تھا کہ اسرائیل کا بغل بگیر بچہ جو ہے بھارت، اس کو جوتے پڑ رہے ہیں اور اس کو مار پڑ رہی ہے، اور پاکستان اس کی ایسی کی تیسی پھیرا، پھر آپ آئے اور آپ نے جنگ بندی کروا دی۔ اس کے بعد آپ نے ایران اور جو اسرائیل، جب اسرائیل کو ایران مار رہا تھا، آپ خود میدان میں آئے ایران کو مارنے کے لیے، اور پھر وہاں پہ بھی آپ نے صلح کروائی، جنگ بندی کروائی۔ آپ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ غزہ کے مسلمانوں کا جو قتل عام اسرائیل کر رہا تھا، وہاں پہ صلح کیوں نہیں کروائی؟ اس لیے نہیں کروائی کہ اسرائیل اس کا بغل گیر بچہ ہے، اس کا جو ہے وہ جتنی فنڈنگ یہودی کرتے ہیں امریکہ کو، اور کوئی نہیں کرتا، یہ وجہ تھی۔ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں۔ اب آتے ہیں اس خبر کی خبر جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ مستقبل قریب میں اسرائیل کیا کرنے جا رہا ہے امریکیوں کی مدد سے، اور اس کے بعد پاکستان کے بات ختم نہیں ہوئی، میری بات سنیے گا غور سے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ بھارت سے پاکستان جنگ جیت جاتا ہے، اور پھر ہمارے فیلڈ مارشل اور دیگر جو رہنما ہیں اس کو امریکہ میں دعوت ہوتی ہے، وہاں پہ جایا جاتا ہے۔ بہت ساری خبریں پاکستانی اینکرز اور انٹرنیشنل میڈیا پہ آئیں، آپ کو پتہ ہی کہ کیا کیا خبریں آئیں، کیسے کیسے خبریں تھیں کہ ریڈ کارپیٹ ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں ان کے نیچے بچھائے گئے، اور بعض رائے یہ کہتے ہیں کہ ان سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ ایک تو آپ نے اسرائیل کا ساتھ نہیں اپنا ایران کا ساتھ نہیں دینا، اور دوسرا جو ہے اگر دنیا قبول کر لیتی ہے اسرائیل کو تو آپ کو کیا اعتراض ہے، لیکن فیلڈ مارشل پاکستان جو ہیں اس پر وہ ٹس مس ان کا اپنا موقف ہوا کہ ہم دیکھیں گے، جب دنیا کر لے گی تو پھر ہم دیکھیں گے۔ چلو یہ بات ہوئی۔ اب جو ہے اس کے فوری بعد نیتن یاہو کی باری آئی، اس کو امریکہ بلا لیا گیا، اور وہاں امریکی صدر نے ان کے ضیافت دی انہیں، اور ضیافت کے بعد جو بات چیت ہوئی ایک الگ کہانی ہے، لیکن نیتن یاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم نے غزہ پہ قبضہ کر لیا ہے، اور اہل فلسطین اور غزہ کے باسی اگر ان کی طرف سے ٹینٹوں میں رہنا چاہتے ہیں وہ بنا دیں گے تو ان میں رہیں، لیکن حکومت اسرائیل کی ہوگی اور اسرائیل کے وہ شہری ہوں گے۔ اگر نہیں رہنے چاہتے تو غزہ چھوڑ دیں، فلسطین چھوڑ دیں۔ یہ نئی خبر ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں۔ تو اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر اب وہاں پہ یہ میٹنگ ہوئی، اور اس کے بعد جو انہوں نے کہا کہ اب ہمیں ان سے نپٹنا ہے، کھل کر کہا نیتن یاہو نے کہ جن سے خطرہ ہے مستقبل قریب میں، اسرائیل کو جن سے خطرہ ہے، اور امریکہ بہادر ان کی پیٹھ پہ بیٹھا ہے، سائے کی طرح بیٹھا ہے۔ اب میں آپ کو جو خبر دینی ہے کہ اس کے بعد جو کیا ہے ٹرمپ اور نیتن یاہو کی ملاقات نے کہ فلسطین کو اور غزہ کو انہوں نے اپنا حصہ قرار دے دیا اور اعلان بھی کر دیا۔ آخری بات جو ہے، آخری لمحہ
یہ ہے کہ اب میں پہلے بھی پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ اسرائیل اور ٹرمپ میں یہ طے پا گیا ہے کہ اب جن ممالک سے خطرہ ہے اسرائیل کو، ان سے نپٹا جائے گا اور امریکہ اس کا ساتھ دے گا۔ اور پھر میں کہہ رہا ہوں کہ باری اب پاکستان کی ہے، پاکستانی حکمرانوں کو آنکھیں کھول لینی چاہیے، اگرچہ دنیا جان لے کہ پاکستان جو ہے نہ غزہ ہے، نہ فلسطین ہے، نہ عراق ہے، نہ ایران ہے۔ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا پاکستان کے فوج جانتے ہیں اور پاکستان کے قوم بھی جانتی ہے، لیکن اب باری پاکستان کی لگ رہی ہے۔ یہ میں آپ کو قبل از وقت بتا رہا ہوں، یہ دونوں میں طے ہو چکا ہے، اب اس کی کیسے نپٹنا ہے اس کی تیاری کرنا ہوگی۔ اور چین جو ہے وہ میدان میں آئے گا پھر ایک دفعہ، چونکہ چین نے اس کی اجارہ داری ختم کر دی۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نے کے بعد۔